अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या मुरसलीन व हातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकातहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इस चैनल के प्यारे प्यारे दोस्तों और मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, आप देख रहे हैं अल सैयद इस्लामिक टीवी। आज की वीडियो का मौजू है क़िबले नूर सरवरे कायनात फ़हरे मौजूदात हज़ूर नूर अला नूर अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे प्यारे नबी का अल्लाह ताला की तरफ का सफ़र। रात का कोई पहर था, अल्लाह जाने या उनके रसूल हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आपके हुज्र मुबारक में तशरीफ़ लाए और हुज़ूर पाक के पाँव के सामने खड़े हो गए और कहा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला आपसे, आपका रब आपसे मुलाकात करने के लिए आपको बुला रहे हैं। जाने का सब इंतज़ाम हो चुका है, आप उठें और मेरे साथ चलें। आप जबरील अलैहिस्सलाम ने आप हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ा और हतीम में ले गए, जो कि खाना काबा के बाहर एक बाउंड्री सी बनी हुई है। दरअसल वो खाना काबा ही का एक हिस्सा है, क्योंकि कुरैश के पास इतने हलाल के पैसे नहीं थी कि उसे भी खाना काबा की हदूद के अंदर तामीर करते, इसलिए इसे छोड़ दिया गया। ये अल्लाह ताला की ही हिकमत। बैतुल्लाह के अंदर कोई जा सकता है, लेकिन हतीब के अंदर हर कोई जा सकता है, क्योंकि ये बैतुल्लाह का ही अंदर का हिस्सा है। हतीम के अंदर 2 नफल नमाज पढ़ना बैतुल्लाह के अंदर नमाज पढ़ने का ही उतना ही सवाब है। पहली हार्ट सर्जरी का तस्वर मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। अगर मुसलमान अपनी अगराज से निकले होते और कुरान और सुन्नत पर अमल करते होते तो ये काम इस उम्मत की ये रिसर्च होती, उनकी ये रिसर्च बनती हार्ट सर्जरी की। हजूर पाक की ओपन हार्ट सर्जरी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हजूर पाक को लटाया और सीने पर हाथ फेरा तो सीना खुल गया। अल्लाह की कुदरत के खून का एक कतरा भी नहीं निकला, एक कतरा भी खून का नहीं निकला। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अपने साथ 2 बर्तन लेकर आए। एक बर्तन में आबे ज़मज़म पानी और दूसरे में नूर। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल निकाला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी आंखों से ये सब मंजर देख रहे हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने वो दिल को आबे ज़मज़म के पानी से धोया, फिर उसको दरमियान से उंगली से चीर दिया और उस दिल को फिर दोबारा बड़े अच्छे तरीके से
پورے دل کو دوبارہ آب زمزم کے پانی سے دھویا۔ اس دل میں نور سارے کا سارا نور بھر دیا اور پھر ہاتھوں سے اس دل کو ملا دیا، اور آپ نے دل سینے کے اندر صرف رکھ دیا تو ساری وینز وغیرہ جو تھی وہ سب ساتھ مل گئی کہ جیسے اس کو نکالا ہی نہیں کیا تھا۔ پھر آپ نے دونوں ہاتھوں کو، کھلا ہوا سینے کو دونوں ہاتھوں سے اس کو ملا دیا اور اپنے ہاتھ کی انگلی سے سینے پر پھیری اور سینے کے برابر مل گئی اور اس میں کسی قسم کا نشان باقی نہیں رہا۔ اللہ سے ملاقات کرنے کا نظام مکمل ہو گیا۔ آپ باہر تشریف لے گئے۔ ایک سواری ہے جس کا نام براق ہے۔ براق کہتے ہیں بہت تیز رفتار سواری کو۔ وہ خچر سے چھوٹا قد میں اور گدھے سے بڑے قد میں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سواری پر سوار ہوئے۔ جب براق کودنے لگا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام بولے کہ آج تاکید سے عظیم سوار تیرے اوپر نہیں بیٹھا، یہ آخری رسول ہے۔ تو وہ براق پسینہ پسینہ ہو گیا۔ تیز رفتار سواری کا تصور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیش کیا کہ اگر مسلمان اپنی کھوپڑی صحیح طریقے سے استعمال کرتا تو مسلمان بھی 600 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ٹرینیں بنا سکتا تھا۔ لیکن جب بددیانتی اور خیانت کسی قوم میں آتی ہے تو ان کی صلاحیتیں بکاؤ مال ہو جاتی ہیں۔ بھیڑ بکری کی طرح بکتے ہیں لوگ، انسانیت کے جنازے اٹھ جاتے ہیں۔ پہلی سب سے تیز سواری براق، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی رفتار اتنی تیز تھی جہاں میری نظر پڑتی وہاں اس کا قدم پڑتا۔ آپ کو براق نے وہاں سے اٹھایا، ایک جگہ پہنچے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا اتریے۔ 2 نفل پڑھنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کون سی جگہ ہے؟ آپ کے ہجرت کی جگہ مدینہ۔ 2 نفل پڑھے، پھر وہاں سے براق چلایا۔ اتریے، یہ کون سی جگہ ہے؟ یہ آپ کے دادا ابراہیم علیہ السلام کی جائے پیدائش ہے۔ پھر چلیے۔ براق نے اٹھایا، پھر گئے، پھر جا کے بیت اللہ مقدس کی قریب پہنچے تو خوشبو آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ خوشبو کیا ہے؟ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرعون کی باندی اپنی بچیوں سمیت فرعون نے اسے جلا دیا تھا، جہاں ان کی ہڈیاں دفن ہیں، یہ خوشبو وہاں سے ہی آ رہی ہے۔ پھر براق کو باندھا، اندر تشریف لے گئے۔ سارے انبیاء انتظار میں ہیں اور 2 نفل پڑھنے کے بعد سب انبیاء کی امامت کر کے مسجد اقصی کو بھی بیت اللہ کے تابع ہونے کا اعلان کر دیا گیا اور تمام انبیاء کے نبی ہونے کا اعلان کر دیا گیا اور تمام انبیاء پر آپ کی رسالت اور نبوت کی مہر لگانے کا اعلان کر دیا گیا۔ آپ تمام انبیاء علیہ السلام کے امام بنے اور تمام انبیاء کرام آپ کے مقتدی بنے، اور یہ اعلان ہوا کہ اب شریعت محمدی چلے گی۔ اس سے پہلے جتنی شریعتیں آئی سب ممنوع قرار دے دی گئی اور اب صرف شریعت محمدی چلے گی، اور انبیاء کی شریعت اور مسجد اقصی
بیت اللہ ہونے کی حیثیت سب ختم، اور اب سب بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں گے۔ اس کے بعد آپ اوپر تشریف لے گئے۔ سب سے پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام تھے۔ انہوں نے کہا میرے بیٹے، میرے بھائی آگے، نبی آگے۔ دوسرا آسمان یحییٰ، زکریا، عیسیٰ علیہ السلام، وہ کہتے ہمارے بھائی آگے، ہمارے نبی آگے۔ تیسرا آسمان حضرت یوسف علیہ السلام، ہمارے بھائی آگے، ہمارے نبی آگے۔ چوتھا آسمان ادریس علیہ السلام، میرے بھائی آگے، میرے نبی آگے۔ پانچواں آسمان ہارون علیہ السلام، بھائی آگے، نبی آگے۔ چھٹا آسمان یوسف علیہ السلام، اسحاق، یعقوب علیہ السلام، میرے بھائی آگے، نبی آگے۔ ساتواں آسمان ایک روایت کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ کے استقبال کے لیے کھڑے ہیں، اور دوسری روایت کے مطابق وہاں ایک بیت اللہ ہے اور بیت اللہ کا طواف ہو رہا ہے، اور ایک بڑے بزرگ سفید داڑھی والے بیت اللہ کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ جب آپ ان بزرگ کے پاس پہنچے تو وہ کھڑے ہو گئے۔ باقی سب نبیوں نے کہا میرا بھائی آگے، میرے نبی آگے۔ صرف حضرت وہ بزرگ تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا بیٹا آ گیا، میرا بیٹا آ گیا، میرا بیٹا آ گیا۔ آپ نے یہ نہیں کہا کہ نبی آ گئے، آپ نے کہا کہ میرا بیٹا آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے گلے لگایا اور ماتھا چوما، ماتھے پر بوسہ دیا، اور آپ ابراہیم علیہ السلام نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ اپنی امت کو میرا سلام بھیجنا، میرا سلام دینا۔ لیکن کسی اور نبی نے یہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں کہا۔ ساتویں آسمان کے بعد سدرۃ المنتہا، حضرت جبرائیل علیہ السلام وہاں پہ رک گئے۔ کہا یا رسول اللہ، 1 انچ بھی میں آگے نہیں جا سکتا، اگر آگے جاؤں گا تو جل کے راکھ ہو جاؤں گا۔ اب آپ جانے اور آپ کا رب۔ اس سفر کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مناظر دیکھے، جنت بھی دیکھی، جہنم بھی دیکھی، جنت بھی دیکھی، جہنم بھی دیکھی۔ جنت کی نعمتیں اور جہنم کے عذاب مختلف جگہوں سے ہوتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا۔ ایک جگہ سے گزرے، آپ نے دیکھا کہ ایک شخص سویا ہوا ہے، ایک فرشتے کے ہاتھ میں پتھر ہے، وہ فرشتہ اس کے سر پر مارتا ہے تو اس کا سر کیما ہو جاتا ہے، پتھر گر کر دور چلے جاتا ہے۔ تو جب فرشتہ پتھر کو اٹھانے کے لیے جاتا ہے تو سر بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، وہ آ کے پھر اس کو سر پر مارتا ہے اور پھر اس کا سر کیما ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا یہ کون ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا یہ وہ ہے جو عشاء کی نماز پڑھے بغیر سو جاتا تھا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کچھ مرد اور عورتیں الٹے لٹکے ہوئے ہیں، وہ بھی ننگے، اور نیچے سے آگ انہیں جلا رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کون ہے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا یہ بے روزہ دار ہیں جو روزہ نہیں رکھتے تھے اور روزے کو چھوڑ دیتے تھے۔
अभी गर्मी के रोज़े आ रहे हैं। आप सब मुसलमानों से मोदबाना अपील है, गर्मी बर्दाश्त करें, धूप बर्दाश्त करें, प्यास बर्दाश्त करें और सब रोज़े रखें बाजमात नमाज़ों के साथ। कहीं ऐसा ना हो कि जो ये सब मैं आपको बता रहा हूँ, अल्लाह ताला हम सब को इन सब चीज़ों से महफूज फरमाए। अल्लाह ताला इन अज़ाब से हम सब को महफूज फरमाए। अल्लाह ताला ये इम्तिहान लेते हैं, सर्दियों के रोज़े और गर्मियों के रोज़े। अल्लाह ताला अपने बंदों को आज़माता है। मेरे भाई, मेरे मुसलमान भाइयों, आपने घबराना नहीं। पूरे के पूरे रोज़े बाजमात नमाज़ों के साथ रखने हैं ताकि अल्लाह ताला हम सब को इस अज़ाब से महफूज फरमाए और जन्नतुल फ़िरदौस में एक आला मुकाम अता फरमाए। यही चीज़ें हैं जो अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल किए जाते हैं। यही सब चीज़ें हैं जिनसे अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल किया जाता है। अल्लाह ताला ने फरमाया, रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर दूंगा। फिर आप आगे गए और आपने एक बहुत बड़ा तंदूर देखा जिसमें नंगी औरतें और नंगे मर्दों की चीखने की आवाज़ें आ रही थीं। आग के शोले उन्हें नीचे से ऊपर उठाते और तंदूर के मुंह के सामने रखकर फिर उनको नीचे गहराई में फेंक देते, फिर नीचे से उठाते। ऐसे ही ये सारा काम चलता रहा और वो कलाबाजियाँ खाते खाते नीचे गिर जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कौन है? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये ज़ानी मर्द और ज़ानी औरतें हैं, ज़ना करने वाली औरतें और ज़ना करने वाले मर्द। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे गए तो देखा फरिश्ते मर्दों औरतों के मुंह में कैंचियाँ डालकर मुंह को चीर देते थे। एक दफ़ा चीरा, छोड़ दिया तो फिर मुंह दोबारा हो गए, फिर दोबारा उनको कैंचियाँ मुंह में डालकर फिर दोबारा चीर देते थे। ऐसे ही ये सारा मंजर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आँखों से देखा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये कौन है? तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये उम्मत के फसादी हतीब हैं। इन्होंने उम्मत को जोड़ने की बजाय उम्मत को तोड़ दिया, फिरका वारियत की आग उनके अंदर फैला दी। तो देखा एक आदमी बड़ा बेहतरीन खाना पड़ा हुआ है उसके सामने, एक गली सरी मैयत पड़ी हुई है साथ में, वो उस मैयत का गंदा खाना खा रहा है, अच्छा खाना छोड़ दिया है उसने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कौन है? तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये गीबत करने वाले हैं, जो गीबत करते थे, ये वो लोग हैं। आप आगे गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक आदमी आग के अंगारे खा रहा है और चीख रहा है और उन आग के अंगारों को खा भी रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कौन है? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये हराम खाने वाले लोग हैं। ये लोग हराम खाते थे, यतीम बच्चों का माल खाते थे। आप फिर आगे गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा
एक आदमी का पेट है गुंबद की तरह, और पेट के अंदर सांप नजर आ रहे हैं जो अंदर से काट रहे हैं, और वो आदमी तड़प रहा है और चीख रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कौन है? तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये सूअर खाने वाले हैं। ये तो आप हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये सूद खाने वाले हैं, ये सूद खाने वाले हैं। आप आगे चले, एक बहुत खौफनाक मंजर देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कुछ लोग हैं जिनका धड़ इंसानों वाला और चेहरा सूअर जैसा है। ए मुसलमानों, शुक्र अल्लाह ताला का अदा करें, शुक्र हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदा करें कि अल्लाह ताला ने उनकी खातिर आप पर दुनिया में अभी ये निज़ाम नहीं लेकर आए, आपके ऊपर आपको सज़ाएं अभी नहीं दी। लेकिन जो उम्मत मुस्लिमा में आदात हैं वो सब आप हज़रत मोहम्मद ए मुसलमानों, आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने उनकी खातिर उनकी दुआओं की बरकत से आप सबको दुनिया में इन सब चीज़ों से महफूज रखा हुआ है। अगर अल्लाह ताला चाहे, अगर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं ना होती तो अल्लाह ताला ने दुनिया में ही रहते हुए अल्लाह ताला ने दुनिया में ही आपको रहते हुए इन सब चीज़ों का निजात करा देना था। लेकिन अल्लाह ताला ने हजूर पाक की वजह से आप सबको छोड़ दिया हुआ है और दुनिया में पर्दा रखा हुआ है। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआएं ना होती तो अल्लाह ताला दुनिया में ही ये सब कुछ कर देता। अल्लाह ताला ने पहली कौमों को खंजीर भी बनाया दुनिया में ही रहते हुए, बंदर भी बनाया दुनिया में ही रहते हुए। फिर आप आगे गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कौन है? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, झूठी गवाही देने वाले। ये सब कुछ होने वाला है क्योंकि मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हबीब खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सब अपनी आंखों से देख रहे हैं और अपनी आंखों से देख कर आए हैं। फिर आपने एक फरिश्ता देखा, वो बड़ा संजीदा बैठा हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कौन है? जहन्नुम का फरिश्ता। और फिर हसीन एक मुस्कुराता हुआ चेहरा देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कौन है? जिब्राईल ने फरमाया, जन्नत का फरिश्ता रिज़वान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नुम की सैर की, फिर आपने जन्नत को देखा। फिर आप अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की भी सैर की और जहन्नुम को भी देखा। तो जब जन्नत को देखा कि एक लड़की चश्मे पे वज़ू कर रही थी और उसके सबज रंग के जूते भी तस्बीह पढ़ रहे थे, वो खूबसूरत थी। मैंने पूछा, बेटी कौन हो? उसने कहा, मैं उमर बिन खत्ताब की बेगम हूँ, हूर हूँ, आपके गुलाम उमर बिन खत्ताब की हूर हूँ। जब जन्नत को देखा तो हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो जन्नत में थे, आपके आगे आप हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फरमाया, ए
بلال تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ آپ صلی اللہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں آپ سے آگے آگے جا رہا ہوں۔ اسی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف ہے کہ جنت میں بلال میرے ساتھ ہوگا اور اس نے میرے گھوڑے کو پکڑا ہوا ہوگا اور وہ میرے گھوڑے سے آگے چل رہا ہوگا۔ پھر سدرۃ المنتہا پہنچے، وہاں پر سدرۃ المنتہا کے بعد آپ اللہ تعالیٰ کے عرش کے پاس پہنچے، اور اللہ تعالیٰ اور حضور پاک کے درمیان جو 70,000 پردے تھے وہ ایک دم میں ختم ہو گئے، اور اللہ تعالیٰ اور حضور پاک آمنے سامنے ایک دوسرے کو دیکھا۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام پیش کیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو سلام پیش کیا۔ ایسے ہی باتیں ہوتی رہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ نے ابراہیم کو خلیل بنایا، موسیٰ کو کلیم بنایا، داؤد کے لیے لوہا نرم کیا، سلیمان کے لیے ہوا تابع کی، عیسیٰ کے لیے آپ نے مردوں کو زندہ کیا، لیکن میرے لیے آپ نے کیا کیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے میرے حبیب، آپ کو دیا جو کسی کو نہیں دیا، جو کیا نہیں دیا۔ قیامت تک آپ کا اور میرا نام اکٹھا رہے گا، جدا نہیں ہوگا۔ اب آپ واپس آئے تو جبرائیل علیہ السلام کو دوبارہ دیکھا، پھر وہاں سے آپ واپس تشریف لا رہے تھے، پھر آپ چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ملاقات کیسی ہوئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے 50 نمازوں کا تحفہ دیا ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ کی امت 50 نمازیں نہیں پڑھ سکتی، آپ دوبارہ جائیں۔ ایسے پھر آپ دوبارہ گئے اللہ تعالیٰ کے پاس، اللہ تعالیٰ نے کہا 5 کم کر دی، اب 45۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے، پھر انہوں نے کہا آپ کی امت اتنی نمازیں نہیں پڑھ سکتی۔ پھر اللہ تعالیٰ کے پاس گئے، پھر 40 ہو گئی۔ ایسے 40 کے بعد 35 کے بعد 30، پھر 25، پھر 20، پھر 15، پھر 10، پھر 5۔ جب 5 پر ہوئی اور پھر آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے تو انہوں نے کہا آپ دوبارہ اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ 5 بھی میری امت نہیں نمازیں پڑھے گی تو میری امت کا کیا حال ہوگا، اور اب مجھے شرم آتی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کے پاس دوبارہ جاؤں۔ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس لیے حضور پاک کو کہا کہ آپ بار بار دوبارہ جائیں اللہ تعالیٰ کے پاس۔ ایک روایت میں یہ ہے کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو صرف 2 نمازوں کا تحفہ ملا تھا، 2 نفل نماز فجر اور 2 نفل نماز عصر کے، تو ان کی امت یہ 2 نمازیں نہیں پڑھتی تھیں۔ اس وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے بار بار اللہ تعالیٰ کے پاس بھیجا۔ اور دوسری روایت میں یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام ہم کلام ہوتے تھے تو ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ میں آپ کا دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ میرے حبیب جب میرے پاس آئیں گے اور
وہ پھر دوبارہ میرے پاس آئیں گے تو ان کی آنکھوں میں میرا عکس دیکھنا، اس سے آپ میرا دیدار کر سکو گے۔ ایک یہ بھی روایت ہے۔ اگر کسی قسم کی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ تعالی ہم سب کو اپنے پیارے حبیب کے صدقے معاف فرمائے اور ہمیں سب پانچوں وقت کا نمازی بنائے، اللہ اور اللہ کے رسول کے کہے ہوئے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ الخیر۔